अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला के दिनों में से एक दिन शौबान का दिन है। वो दिन जिसके बारे में बहुत सी कन्फ्यूजन्स हैं, बहुत सी उलझने हैं जहनों में, बहुत से तसव्वुरात हैं जो यकीन की हद तक पहुंचे हुए हैं। क्या हकीकत है, क्या फसाना है, इसका फैसला हम में से खुद कोई नहीं कर सकता, क्योंकि जिसने ये दीन भेजा है वही ये फैसला कर सकता है। जिसने दीन सिखाया वही ये फैसला कर सकता है। अपनी जानिब से जो कोई इस पर इजाफा करेगा या कमी करेगा, अल्लाह ताला के यहाँ गुनाहगार होगा। निस शौबान का यानी शब बरात का तसव्वुर कैसा है, इसके बारे में हदीस हम देखेंगे। क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यत्तलिउल्लाहु तबारक व तआला इला खल्क़िही लैलतन निस्फ़ मिन शाबाना फयग़फ़िरु लिजमी खल्क़िही। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला निस शौबान की रात को अपनी मखलूक की तरफ झांकते हैं और तमाम मखलूकात को बख्श देते हैं, इल्ला लिमुशरिकिन औ मुशाहिनिन, मां सिवाय शिर्क करने वाले के और बुग़्ज़ रखने वाले के। ये हदीस सईदना मुआज़ बिन जबल, सईदना अबू सालबा खुशनी, सईदना अब्दुल्ला इब्न अम्र, सईदना अबू मूसा अशरी, सईदना अबू हुरैरा, सईदना अबू बकर सिद्दीक, सईदना औफ बिन मालिक और सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम से मरवी है। सहीहा में यह हदीस 1144 नंबर पर है। हदीस के अल्फाज एक दफा फिर मैं आपके सामने रखना चाहती हूं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला निस शौबान की रात को अपनी मखलूक की तरफ झांकते हैं। पहली बात साबित हो गई कि रात खास है। अपनी मखलूक की तरफ अल्लाह ताला झांकते हैं और तमाम मखलूक को बख्श देते हैं, मग़फ़िरत फरमाते हैं, सिवाय शिर्क करने वाले के और बुग़्ज़ रखने वाले के। इसका मतलब यह है कि मुशरिक के लिए बख्शिश नहीं और बुग़्ज़ रखने वाले के लिए बख्शिश नहीं है। हदीस के सरी अल्फाज से जो बात हमें पता चलती है वो ये कि निस शौबान की रात को अल्लाह ताला मखलूक की तरफ झांकते हैं। इस हदीस की रोशनी में हम शबान के बारे में देखेंगे कि हमारे यहाँ कौन सी रिवायात हैं जो मशहूर हैं, यानी जिनकी बुनियाद पर निस शबान को एक ख़ास अंदाज में सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है। और फिर ये देखेंगे कि हद क्या है। हम इस पर मजीद बातचीत करने से पहले थोड़ी सी देर के लिए गौर व फिक्र करेंगे। मैं आपसे सवाल ये करना चाहती हूं, अल्लाह ताला ने आपको आंखों की नेमत अता की है, क्या उसके लिए अल्लाह ताला ने कोई हद मुकर्रर की है? हद है, नजर की एक हद है ना, एक खास मकाम तक देख सकती है। फिर जो देखने का आला है खुद आंख, क्या उसकी कोई लिमिट है, हद है?
क्या आंख पूरा वजूद बन जाती है या पूरा चेहरा? ऐसा कभी नहीं होता। हम बनाना भी चाहें तो नहीं बना सकते। हमारे कान फैलकर हमारा पूरा वजूद नहीं बन जाते। हमारी सारी जिंदगी समात नहीं बन जाती। जुबान अच्छे अमल करे या बुरे, जुबान के लिए एक हद मुकर्रर है, रहने की जगह खास है, वो उस दायरे से बाहर नहीं आ सकती। इंसान अपनी जिंदगी में जुबान का इस्तेमाल बुरा कर सकता है, लेकिन अंजाम बहुत बुरा है। हर एक चीज के लिए अल्लाह ताला ने एक हद मुकर्रर की है। हद का क्रॉस करना, इसको ज्यादती कहते हैं। हद क्या है? अल्लाह ताला का हुक्म और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल। इसलिए जैसे हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को देखा, ऐसे ही हम आपके अमल को भी देखेंगे। शबन के बारे में हम कुछ खास अहादीस को भी जरूर देखेंगे। इसमें कोई शक नहीं कि इस हदीस से निस शबान की रात की फजीलत साबित होती। शक व शुबे से बालातर है, क्योंकि हदीस सही है। इस रात को जो कुछ हमारे यहां किया जाता है, यह भी एक सच्ची बात है, हकीकत है। उसका इस हदीस से कोई ताल्लुक नहीं है। इस रात में क्या कुछ किया जाता है? खाने पकाए जाते हैं, बांटे जाते हैं, फिर इबादत होती हैं, नवाफिल और कुरान खानियां और इसी नौइयत के बहुत सारे काम। इसके अलावा भी कुछ काम होते हैं, आतिशबाजी, और इसके अलावा भी कोई काम होता है जी। जो बेटियां शादीशुदा होती हैं, उनको जैसे ईद पर तोहफे तोहफ भेजते हैं, इसी तरह से निस शबान के लिए, शब बारात के लिए भी बाकायदा तौर पर कुछ ना कुछ उनके यहां भिजवाया जाता है। जैसे ईद उल फितर मनाई जाती है, ईद उल अजहा मनाई जाती है, इसी तरह से हमारे यहां शब बारात भी बाकायदा तौर पर मनाई जाती है। आया इस मनाने का दीन से कोई ताल्लुक है? देखिए, इस रात की फजीलत से किसी को कोई इनकार नहीं, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कौन जानता था कि ये रात फजीलत वाली है? कौन आपसे बढ़कर बेहतर अमल कर सकता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात में ऐसा अमल नहीं किया जैसे अमाल हमारे यहां किए जाते हैं। न इस रात के लिए आपकी बेटी के लिए कोई खास खाने गए, ना कोई लिबास गए, ना इसके लिए कोई आतिशबाजी की मुहिम हुई, ना इसके लिए बाकायदा कुरान खानी हुई, ना नवाफिल का एहतमाम, ना खाने बने, ना हलवा पूरी बनाई गई, ना ही इस नौयत के और खाने। फिर ये सब कुछ क्यों होता है और इबादत समझकर क्यों किया जाता है? उसकी रीजन है, हमारे यहां किसी काम को इबादत करार देने के लिए अल्लाह ताला और उसके रसूल की तरफ देखना उमूमी तौर पर जरूरी ख्याल नहीं किया जाता। इसका फैसला कुछ लोग आपस में बैठकर कर लेते हैं, फिर अपनी बात को पुख्ता बनाने के लिए या तो रिवायात घड़ी जाती हैं या ऐसी रिवायात का सहारा लिया जाता है जो ज़ईफ हो। इस वजह से इसकी हकीकत को समझना जरूरी है, क्योंकि मगफिरत तो हर एक को अजीज है, हर एक मगफिरत चाहता है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह कर दिया, न मुशरिक की मगफिरत होगी न बुग़्ज़ रखने वाले की। इसलिए देखना क्या है? इसलिए देखना यह है कि कहीं हमारा कोई अमल शिरकिया तो नहीं है। दूसरे देखना यह है कहीं हमारे दिल में किसी के खिलाफ कोई बुग़्ज़ तो नहीं है।
اگر کسی کے بارے میں خواہ وہ کوئی ملازم ہو، غلام ہو، خواہ وہ آپ اس پر کتنا ہی کنٹرول رکھتے ہو، جس کے بارے میں دل میں بغض ہے اس کا تو کچھ نہیں بگڑے گا، لیکن جس دل کے اندر بغض ہے وہ بخشا نہیں جائے گا، اس کی مغفرت نہیں ہوگی۔ اصل میں توجہ طلب یہ بات کرنے والا کام یہ ہے، شرک سے بچیں اور بغض سے بچیں۔ شرک کے بارے میں ہم پہلے پڑھ چکے، بغض کے بارے میں دیکھنا ضروری ہے۔ بغض کیسے پیدا ہوتا ہے؟ انسان جب کسی سے بدگمان ہوتا ہے تو دل میں اس کے بارے میں کوئی اچھا خیال نہیں آتا، نہ وہ خیال جگہ پکڑ سکتا ہے۔ برا خیال دل میں آتا ہے اور وہ دل میں جم جاتا ہے۔ جب وہ دل میں جم جاتا ہے پھر آپ جانتے ہیں کہ جیسے کمپیوٹر کی پیچھے سے جو سیٹنگز کر دی جاتی ہیں اسی کے مطابق اس میں کوئی پروگرامز چلائے جا سکتے ہیں۔ دل میں اگر بغض کا سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کر دیں یا اس کی بیسک پروگرامنگ ہی بغض کی بنیاد پر ہو تو سمجھ لیجئے بخشش کبھی نہیں ہوگی۔ جس انسان سے بغض ہوتا ہے اس کی کوئی بات اچھی نہیں لگتی، اس کے بارے میں اچھا تذکرہ بھی کسی سے نہیں ہوتا، ہر ایک بات انسان نیگیٹولی لیتا ہے۔ تو دل کے اندر بغض پالنا یہ کوئی سادہ سا آسان سا معاملہ نہیں ہے، مشکل کام ہے۔ اور اس بغض کی وجہ سے ایک تو انسان کو محنت بہت کرنی پڑتی، ہر وقت آپ یوں سمجھ لیں جیسے انگارے دہکتے ہیں نا تو دہکانا مشکل ہوتا ہے، اسی طرح سے بغض کی آگ بھڑکانا بھی بڑا مشکل کام ہے، لیکن شیاطین اس راستے پر انسان کو لگا دیتے ہیں۔ اس وجہ سے اس چیز کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے، کسی کے بارے میں دل میں بغض تو نہیں ہے۔ تو اگر آپ ان دو امور پر غور کرتے ہیں تو دیکھیے تیسری کوئی بات نہیں جو یہاں بتائی گئی ہو کہ فلاں کام کرنا چاہیے، فلاں کام کرنا چاہیے، کیونکہ اصل میں کرنے والے کام یہی ہیں کہ انسان اللہ کا حق پورا دے، یعنی توحید پرست ہو، شرک نہ کرے، اور بندوں کو ان کا حق پورا دے، ان سے بغض نہ رکھے، ان کے بارے میں اچھا گمان رکھے، کیونکہ حسن ظن حسن عبادت میں سے ہے۔ جہاں بھی کوئی دل کے اندر بغض پال لیتا ہے وہ بغض حسد تک جا پہنچتا ہے، حسد انتقام تک، اور انتقام کی وجہ سے کتنے ہی لوگ قاتل بن جاتے ہیں، قتل تک جا پہنچتی ہے بات۔ آدم علیہ السلام کے پہلے بیٹے نے کیسے اپنے بھائی کو قتل کیا تھا؟ بغض ہی تو پیدا ہوا تھا، پھر حسد ہو گیا، انتقام کا جذبہ پروان چڑھا اور قتل کر دیا۔ تو بغض رکھنا کوئی چھوٹا معاملہ نہیں ہے، دراصل یہ کینسر سے بھی زیادہ مہلک بیماری، روحانی طور پر اتنا زیادہ اس کا اثر ہے انسان پر۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ بغض کے لیے بغض رکھنے والے کی بخشش نہیں کریں گے۔ پھر ایک اور بات، ایک اور اینگل سے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اگر اس وجہ سے کہ اس رات میں اللہ تعالیٰ مخلوق کی طرف دیکھتے ہیں، اس میں خاص قسم کی عبادات کی جائیں اور اس میں خاص قسم کے پروگرام ترتیب دیے جائیں، تو اللہ تعالیٰ تو ہر رات آسمان دنیا پر نزول کرتے ہیں۔ یہاں تو جھانکنے کی بات ہے، ہر رات نازل ہونے کی بات ہے۔ ہر رات جب نازل ہوتے ہیں اس وقت سب لوگ کیوں سوتے رہتے ہیں؟ اسلام پابندی عائد نہیں کرتا اٹھنے کی، لیکن اللہ تعالیٰ یہ سوال کرتے ہیں، ہے کوئی جو مجھ سے بخشش مانگے میں اسے بخش دوں؟ پھر کتنے ہی لوگ سوئے رہ جاتے ہیں بخشش مانگنے کی بجائے۔ ہے کوئی جو مجھ سے مانگے میں اسے عطا کر دوں؟ تو اللہ تعالیٰ سے سوال کرنے کا وہی وقت ہے۔
اور پھر آپ دیکھیے کہ اگر اس دن کی بات ہے تو ہر پیر، ہر سوموار اور جمعرات بھی پھر خاص دن ہے، پھر یہ مروجہ عبادات تو ان دنوں میں بھی ہونی چاہیے، اس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ ہمارے لوگ اس معاملے میں اتنا آگے جا چکے ہیں کہ ہر دن کی عبادات مختلف کر دیں، اور اسی طرح سے ہر دن کے اذکار بھی مختلف کر دیے۔ کعبہ میں پہنچتے تو طواف کے ہر چکر کی دعا بھی مختلف کر دیتے ہیں۔ یہ شدت پسندی ہے۔ آپ جو بھی دعا کرنا چاہیں، کوئی روک رکاوٹ نہیں ہے، لیکن کوئی خاص کرنا چاہیں گے تو یہ سنت سے انحراف ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو تو وہی عمل پسند ہے، اس کی محبت بھی تب ملتی ہے، مغفرت بھی تب ہوتی ہے جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہیں۔ دلیل ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31، قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ، کہہ دو کہ اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت رکھتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کریں گے، وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہارے لیے تمہارے گناہوں کو بخش دیں گے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تُعْرَضُ الْأَعْمَالُ فِي كُلِّ اثْنَيْنِ وَخَمِيسٍ، ہر سوموار اور جمعرات کو بارگاہ الہی میں اعمال پیش کیے جاتے ہیں۔ فَيَغْفِرُ اللَّهَ لِكُلِّ امْرِئٍ لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ، بس اللہ تعالیٰ ہر اس شخص کے گناہ معاف کر دیتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرتا، سوائے اس شخص کے کہ اس کے اور اس کے بھائی کے درمیان دشمنی اور کینہ ہو، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان دونوں کو چھوڑ دو یہاں تک کہ صلح کر لیں۔ یہ مسلم کی روایت ہے 2565 نمبر پر، اور کتنی زیادہ مشابہت ہے دونوں احادیث میں۔ 2 دنوں کے بارے میں بھی وہی بات ہے جو بات نصف شعبان کے بارے میں۔ اس طرح سے تو ہفتے کے ہر 2 دنوں کو بھی سیلیبریٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ ان دنوں میں بھی بخشش ہوتی ہے، ان دنوں میں بھی اللہ تعالیٰ کا کرائیٹیریا وہی ہے، شرک نہ کرے اور اپنے بھائی سے کینہ اور بغض نہ رکھتا۔ لیکن سوموار اور جمعرات کے لیے یہ بات خاص ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں ان کو چھوڑ دو یہاں تک کہ صلح کر لیں۔ صلح کر لیں تو پھر ٹھیک ہے، پھر کوئی حرج کی بات نہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے، اس نے اپنی بخشش کے لیے کچھ اوقات مختص کیے ہیں، تو ہمیں یہ زیب نہیں دیتا کہ ان دنوں میں، ان اوقات میں اپنی طرف سے عبادات کا تعین کریں۔ میرا خیال ہے کہ اتنی بات بھی کافی ہے کہ اپنی جانب سے ہم عبادات کا تعین نہیں کر سکتے، کیونکہ دین ہمارے گھر کی کھیتی نہیں ہے کہ جیسے جی چاہے کوئی کھیتی اگا لیں، چاہیں تو بڑھا لیں، چاہیں تو کھیتی جلا دیں، چاہے تو کاٹ کر رکھ دیں۔ دین تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا، اور جس دین کو اللہ تعالیٰ نے اپنا قرار دیا، ان الدین عند اللہ الاسلام، یقیناً دین تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک اسلام ہے۔ اس وجہ سے اسلام کے مطابق ہی ہمیں اپنی زندگی کے فیصلے کرنے، اور اسلام وہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے بھیجا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے مطابق عمل کیا۔ اس کے ماں سوا اگر کسی اور کا قول یا عمل کوئی شخص حجت تسلیم کرتا ہے جو رسول اللہ کے عمل سے ٹکراتا ہو، تو اس کو اپنے ایمان کا جائزہ لے لینا چاہیے۔ اس کا ایمان پھر محمد رسول اللہ پر نہیں ہے، اس پر ہے جس کے عمل کو وہ حجت سمجھتا۔